یہ نوجوان جن کا تعلق پشاور سے ہے اور یہ تمام کے تمام پختون ہیں، یہاں پر ایک بڑے زبردست انداز میں یہ تربوز بیچتے ہیں جس کو پنجابی میں دوانا کہا جاتا ہے۔ انہوں نے جو مارکیٹنگ اسٹریٹجی اپنائی ہے جس کے تحت یہ اس طریقے کا یہاں پر شکل میلہ لگاتے ہیں، ہاتھ میں پتھر پکڑے ہوتے ہیں جس کو یہ ٹرک کی لوہے کی باڈی کے ساتھ بجاتے ہیں اور وہ ایک ڈھول کا منظر پیش کرتا ہے، اور ساتھ ساتھ یہ جس طرح کے نعرے لگاتے ہیں یہ 8 بجے ہی فری ہو جاتے ہیں جبکہ باقی ٹرک جو ہیں 12 بجے تک لگے رہتے ہیں۔ یہ جتنے بھی ان کے لوگ ہیں، جس میں یہ شہزاد خان ہے جس کا تعلق پشاور سے، ان کا ٹیم لیڈر ہے، یہ کانپتا بھی ہے، نعرے بھی لگاتا ہے اور یہ اوپر کلیپنگ کرتے ہیں۔ یہ تمام کے تمام پختون بھائی ہیں اور ان کی دیہاڑیاں یہ yeah.